अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फात शहबाज खान। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनतुल हिंदुस्तान के खिलाफ बड़ी कामयाबी। सिर्फ 40 घंटों में रिकॉर्ड 145 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दहशत गर्दी से 31 शहरी जबाहक, ख्वारिज का कला कमा करते हुए 17 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। दहशत गर्दों की कोई कौमियत नहीं, ये भारत की प्रॉक्सी हैं जिनके खिलाफ 1000 साल तक लड़ेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुगटी। बानी की सेहत ज़्यादा अहम है या 8 फरवरी का पहिया जाम? तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्ज़े आईन पाकिस्तान बयानिए की जंग में उलझ गईं। पीटीआई में बयानिया कौन बनाता है? क्या पार्टी की सोशल मीडिया टीम इतनी ताकतवर है कि जब चाहे किसी को हीरो और किसी को ज़ीरो बना दे? और पाकिस्तान ने 7 साल बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 सीरीज़ जीत ली। ग्रीन शर्ट्स के वर्ल्ड कप खेलने से मुतल्लिक फैसला आइंदा 24 घंटों में मुतवक्के। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनतुल हिंदुस्तान के खारजियों के खिलाफ बड़ी कामयाबी हासिल की और सिर्फ 40 घंटों में 145 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। आज कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुगटी ने बताया कि हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थीं जिनके तहत हमने एक दिन पहले ही दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिए थे। ये बलोचियत का नारा लगाते हैं लेकिन इनकी कोई कौमियत नहीं, ये दहशत गर्द हैं और भारत की प्रॉक्सी हैं जिनके खिलाफ हम 1000 साल तक लड़ेंगे और एक सेकंड के लिए भी सरेंडर नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इत्तलात हैं कि इन दहशत गर्दों के साथ अफगानी भी शामिल है। 145 दहशत गर्दों की लाशें हमारे पास हैं, जो 40 घंटे के मुख्तसर वक्त में मारे जाने वाला सबसे बड़ा नंबर है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के नतीजे में प्री ऑपरेशंस जो हैं वो एक दिन पहले ही हमने स्टार्ट कर दिए थे, जिसमें शाबान में और पंजगूर में कोई 40 के करीब दहशतगर्द जो है वो मारे गए और जिनका ख्याल था कि वो पंजगूर में इसी तरह का अटैक करेंगे और इस तरफ कोयटा का जो नॉर्थ ईस्टर्न साइड है शाबान की तरफ से वो कोयटा पे हमलावर होना था, वहाँ पर वो जहन्नुम वसल हुए, मुर्दार हुए। इसकी वजह से आपने देखा कि कोयटा के उस साइड पे और पंजगूर में कल कोई वाक़या नहीं हुआ। बाकी जहाँ जहाँ ये वाक़यात हुए फोर्स बड़ी विजिलेंट थी, बड़ी अलर्ट थी और उसने बड़ी जवामर्दी के साथ उनका मुकाबला करते हुए 145 डेड बॉडीज़ जो हैं वो हमारे पास हैं। We managed to kill 145 terrorists in 40 hours. This is the highest number since पाकिस्तान इज़ फेसिंग दिस वॉर ऑन टेरर। पूरा साल जो हमारी कारकर्दगी रही उसमें कोई 1500 प्लस जो है टेररिस्ट मारे गए हैं और उसमें 58,000 छोटे छोटे स्मॉल ऑपरेशंस जिनको IBOs कहते हैं वो किए गए हैं। और ये बलोचियत का नारा लगाते हैं, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई इनकी कौमियत नहीं है, कोई ये कौम की जंग नहीं है, ये सिर्फ दहशत की जंग है। एक बलोच को ईंधन क्यों बना रहे हो? और ईंधन किसका? हिंदुस्तान के इमा पे आप पाकिस्तान को जब टेक ऑफ करने लगता है तो आप हिंदुस्तान की इमा पे इस तरह के वाक़यात करके पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं। दे वांट अस टू सरेंडर, वी विल नॉट। हम 1000 साल तक ये जंग लड़ेंगे। दहशतगर्दों के हमलों में 31 शहरी जबाहक और सिक्योरिटी फोर्सेस के 17 जवान शहीद हुए। ISPR के मुताबिक भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्दों ने गुज़श्ता रोज़ कोयटा, मस्तूंग, नोशकी, दलबदी, पंजगूर और गवादर समेत बलूचिस्तान के 9 शहरों में हमले किए। दहशतगर्दों ने गवादर और खारान में बदतरीन दरिंदगी का मुजाहरा किया जिसमें खवातीन, बच्चे, मामर अफराद और मेहनत कश जांबाहक हुए। दहशतगर्दों ने कोयटा में अब्दुल सत्तार ईदी का मुजस्समा भी तबाह कर दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने वाज़ेह किया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनतुल हिंदुस्तान के हमलों को नाकाम बनाकर बलूचिस्तान को बड़ी तबाही से बचा लिया। दहशतगर्दी में मुलव्विस भारत है जिसके शाहिद पाकिस्तान आलमी बरादरी के सामने रखेगा। ये दहशतगर्द नॉर्मल दहशतगर्द नहीं है। India is behind those attacks. I can tell you for sure that India planned these attacks along with these terrorists. और हम आपको एक चीज़ बता दें कि हम एक एक चीज़ के पीछे जाएंगे, किसी एक बंदे को भी नहीं छोड़ेंगे जिसने इस अटैक में हिस्सा लिया है और जो इनके पीछे मास्टर्स हैं और जहाँ से बैठ के वो ऑपरेट कर रहे हैं। हमारे पास तकरीबन तमाम चीज़ें मौजूद हैं एंड वी विल एक्सपोज देम इन द वर्ल्ड कि ये किस फेस के साथ लोगों के सामने मिलते हैं और किस फेस के साथ दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं। दुनिया को इस टाइम ये बात बहुत ज़रूरी है पता चल जाए कि इस टाइम मेन मुल्क जो दहशतगर्दी के पीछे है वो भारत है, जो दहशतगर्दों को फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहा, उसके अलावा उनकी प्लानिंग, उनकी स्ट्रेटजी में भी सपोर्ट कर रहा है और वो जितना मर्ज़ी कर ले उनको उसी तरह शिकस्त होगी जिस तरह उनको पहले हुई है। और इंशाल्लाह ताला हम सब मिलकर
چاہے وہ فیڈریشن ہے, چاہے وہ پروونس ہے, ہم سب مل کر ان کا مقابلہ کریں گے. تو کل میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان میں جو فتنہ ہندوستان کی طرف سے بزدلانہ حملہ کیا گیا اور جس طریقے سے انہوں نے ایک سازش کے تحت بلوچستان کا امن تباہ کرنے کی کوشش کی, میں اپنی سیکیورٹی فورسز کو, پاک فوج کو, پولیس کو, بلوچستان گورنمنٹ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس بھرپور طریقے سے دہشت گردوں کو پسپا ہونے پر مجبور کیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری سیکیورٹی فورسز الرٹ تھیں اور ان کا جو لیول آف پریپیئرڈنس تھا, جو ان کی تیاری تھی, وہ مکمل تھی. اور جیسے میں نے کل کہا کہ الحمدللہ بلوچستان بہت بڑے نقصان سے بچ گیا. یہ آئے تھے بہت بڑا نقصان کرنے ان 12 شہروں کے اندر, مگر ہماری سیکیورٹی فورسز کی مہارت اور ہمیشہ کی طرح ان کا جو جذبہ قربانی ہے اس کے تحت انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بھرپور مقابلہ کیا اور دہشت گردوں کو کل ہرایا. سیکیورٹی ایجنسیز ان پراکسیز کا بھی خاتمہ کر کے دم لیں گے. اقوام متحدہ, امریکہ, چین, برطانیہ, سعودی عرب اور قطر نے بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کی سخت مذمت کی ہے. امریکی ناظم الامور کے مطابق حملوں کی ذمہ داری کالعدم BLA نے قبول کی ہے, جسے امریکہ نے بھی دہشت گرد تنظیم قرار دیا ہے. ادھر 24 نومبر کو FC ہیڈ کوارٹر پشاور میں ہونے والے خودکش حملے کے حوالے سے اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. تفتیشی حکام کے مطابق حملے میں ملوث تمام سہولت کاروں کا تعلق افغانستان سے ہے, جبکہ حملے کی منصوبہ بندی بھی افغانستان میں ہوئی اور اس کے علاوہ اہم گرفتاریاں بھی عمل میں آئی ہیں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ظہور بلیدی صاحب صوبائی وزیر ہیں, بلوچستان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بلیدی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. دوسرا جاننا آپ سے یہ چاہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی فورسز نے بڑی کامیابی حاصل کی, 40 گھنٹوں کے اندر 145 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے. مزید آپ کے پاس کیا اپڈیٹ ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں اپنے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو جو ہے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور 140 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا, اور جس ارادے اور جس نیت سے دہشت گرد آئے تھے کہ وہ بڑے پیمانے پہ تباہی پھیلائیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے کرم کیا. گو کہ کچھ جو ہیں وہ نقصانات ہوئے ہیں. ہمارے 30 جو ہیں کیجولٹیز ہوئے ہیں سیولین سائڈ پہ, اور 15 سے زیادہ جو ہے ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جوانوں نے اپنی جام شہادت نوش کی ہے. لیکن پھر بھی جس طرح ان کے ارادے تھے اور جو ان کے فورن ہینڈلرز تھے, جس طرح انہوں نے جو پلان کیا ہوا تھا اسی مطابق نہیں ہوا, اور بہت بڑی تباہی سے جو ہے بلوچستان کے عوام کو اور ان شہروں کو جو ہے ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے بچایا. اچھا, دوسرا ظہور بھائی, جو وزیر اعلیٰ فرما رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی ہمارے پاس انٹیلیجنس پہلے سے تھی, تو یہ پہلے سے انفارمیشن تھی, اور کہتے ہیں ایک دن پہلے سے ہم نے آپریشنز بھی سٹارٹ کر رکھے تھے. اس پہ کیا آپ گائیڈ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اس طرح کی جو ہے کچھ انفارمیشن تو ڈیفینیٹلی آ رہی ہوں گی کہ جس طرح وہ مختلف علاقوں میں جا کے اپنی پریزنس دکھا رہے تھے, تو حکومت بھی جو ہے ہمہ وقت تیار تھی, اور اس سے پہلے بھی کوئی 40 کے قریب جو دہشت گرد ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے جو ہے وہ نیوٹرلائز کر لیے تھے. ٹھیک. لیکن دیکھیں, بلوچستان اتنا وسیع و عریض ہے, اتنے بڑے جو ہیں وہ آبادی اسکیٹرڈ ہے. بلوچستان کے لوفولز جو ہیں آپ دیکھیں جغرافی کے حوالے سے, یا بلوچستان کی آبادی جو ہے وہ بہت منتشر آبادی ہے, تو کہیں نہ کہیں ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ کمی تو رہ جاتی ہے. لیکن پھر بھی جو ہے جس طرح وہ پلان کر کے آئے تھے, اللہ تعالیٰ نے کرم کیا, ان کے جو ہے عزائم ناکام ہوئے. ڈیفینیٹلی جو ہمارے لوپ ہولز ہیں یا جو ہماری کمزوریاں ہیں ان کو مزید امپروو کریں گے, اور دہشت گردوں کا پیچھا کیا جا رہا ہے. جو دہشت گرد جو ہے بھاگ گئے ہیں ان کو بھی جو ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا, اور حکومت جو ہے اپنی جو پلان بنائی ہوئی ہے اس پر جو ہے بڑی تیزی سے عمل کرے گی, اور ڈیفینیٹلی انشاءاللہ تعالیٰ وقت دور نہیں ہے جب بلوچستان دوبارہ امن کا گہوارہ ہوگا. دوسرا بلیدی صاحب, جو وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کا سٹیٹمنٹ لیٹسٹ ہے, ان کا کہنا ہے کہ کالعدم BLA کو بھارت سے فنڈنگ ہوتی ہے, اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ یہ انسانی حقوق کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے انہوں نے, یہ غریب مزدوروں کو, بے روزگاروں کو نشانہ بناتے ہیں, عورتوں بچوں کو استعمال کرتے ہیں, اور دہشت گردوں کے خلاف طویل جنگ ہم لڑ رہے ہیں اور انشاءاللہ فتح یاب ہوں گے. یہ سارا جو سٹیٹمنٹ ہے, ان ساری باتوں کو لے کر کے فنڈنگ بھارت سے ہے, صوبائی سطح پر کیا انڈرسٹینڈنگ ہے لوکلز کی بھی, بلوچستان کے عوام کی بھی؟ دیکھیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ فورن اسپانسرڈ ٹیررزم ہے,
اور کلبھوشن یادو جو ہے وہ بلوچستان سے پکڑا گیا. اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ بھارت براہ راست ملوث ہے بلوچستان کے حالات خراب کرنے میں. ٹھیک. وزیر دفاع صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے, اور انہوں نے ایک منظم انداز میں جو بلوچستان میں ایک پروپیگنڈا پھیلایا ہے, اور جس میں خاص کر وہ نوجوان طبقہ ان کو ورگلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی اتنے وسائل جو ہیں وہ ایک دہشت گرد تنظیم کے پاس کہاں سے آ گئے؟ ان کے پاس اسلحہ, ان کی لاجسٹک, ان کی جو سروائیول کا جو ایشو ہے, ان کے جو ہے اور بھی جو ہے مالی معاونت ہے, وہ بھارت ہی کر رہا ہے. تو اس پر جو ہے وزیر دفاع صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ہماری وفاقی گورنمنٹ, صوبائی گورنمنٹ ان تمام چیزوں کو باریک بینی سے دیکھ رہی ہے, اور وہ وقت دور نہیں ہے کہ بھارت کے عزائم جو ہے 9 مئی کو ناکام ہوئے تھے اور آج بھی انشاءاللہ ناکام ہو جائیں گے. دوسرا بلیدی صاحب, جو محسن نقوی صاحب, ان کا بھی اسٹیٹمنٹ ایگزیکٹلی اسی طرح کا, جیسے خواجہ آصف صاحب نے فرمایا کہ بلوچستان میں حملوں کے پیچھے بھارت ہے اور دہشت گرد اور ان کے ماسٹرز کو نہیں چھوڑیں گے. بھارت نے ان حملوں کی منصوبہ بندی کی اور ہم ایک ایک چیز کے پیچھے جائیں گے. اب یہ ایک حقیقت بھی ہے, انٹرنیشنلی بھی دنیا اس بات کو تسلیم بھی کرتی ہے. چوتھا, یہ بیسیکلی نیریٹو کا حصہ بھی ہے چونکہ حقیقت ہے, بہت بڑی فیکٹ ہے. تو لوکلز تک یہ بات اسی طرح ٹریول کر رہی ہے, آپ اس میں کیا رول پلے کر رہے ہیں, اس پہ بھی گائیڈ کیجیے گا. دیکھیں, ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں, لوگوں کو جو ہے سمجھانے بجانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں, یہ لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ یہ فورن اسپانسر جو ہے ایک جھگڑا ہے. یہ جو دہشت گرد گروہ ہیں, ان کی سپورٹ جو ہے باہر سے ہو رہی ہے, افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اور ایران میں جو سناریو ڈیولپ ہوا ہے اس کا بھی جو ہے اثرات پاکستان پر, خصوصاً بلوچستان پہ پڑ رہے ہیں. تو اس میں لوگوں کو ہم سمجھا رہے ہیں, مزید سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارا جو ٹارگیٹ ہے وہ بلوچستان کی یوتھ ہے, ہم ان تک رسائی حاصل کریں اور ان کو جو ہے سمجھائیں, ان کو ہم جو ہیں سمجھانے میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ نقصان جو ہے ہمارے ملک کا ہوگا, ہمارے صوبے کا ہوگا, اور خصوصاً جو ہے بلوچ قوم کا ہوگا. تو بلوچ قوم کو جو ہے انہوں نے ایک ہر طرف سے جو ہے وہ جو فورن اسپانسرڈ ہوسٹائل ایجنسیز ہیں, انہوں نے جو ہے نشانے پہ رکھا ہوا ہے, اور ان کی کوشش یہ ہے کہ بلوچ یوتھ کو جو ہے ان کے ذہنوں کو متنفر کریں, اور مختلف پروپیگنڈا ٹولز کے ذریعے جو ہے وہ یہ ساری کارروائیاں کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ جو ہے یہ بلوچ یوتھ بھی جو ہے سمجھ جائے گی, اور خاص کر تقریباً بہت بڑی جو ہے بلوچ یوتھ کی جو آبادی ہے ایسا ہے وہ سمجھ چکی ہے. لیکن اس طرح کے جو ہتھ کنڈے ہیں, اس طرح کی جو کارروائیاں ہیں, وہ بیسیکلی ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ جو ہے وہ چھوڑنا چاہتا ہے یوتھ پر. لیکن ہماری یوتھ الحمدللہ وہ جو ہے باشعور ہے, وہ جو ہے حالات عذرا کے بارے میں ان کو معلوم ہے, انٹرنیشنل جو ہے ان کے پاس جو ان کی نو ہاؤ ہے, تو وہ ان کی باتوں میں نہیں آئیں گے. دوسرا, فیڈرل کو کہاں آپ دیکھتے ہیں, وہ کیا مزید اس میں رول پلے کر سکتا ہے, یا وزیر اعظم صدر پاکستان سارے مل کے ادھر آ کے بیٹھیں, ادھر ٹائم گزاریں, باقی جو قوم پرست جماعتیں ہیں یہاں, جو بڑے یہاں کے بڑے لوگ ہیں وہ سارے ملیں, اس پہ کیا کوئی مزید کوئی پیش رفت ہوئی, یا اس پہ کوئی ڈسکشن ہو رہا ہے, یا ابھی بس یہی فوکس ہے کہ مزید ٹارگیٹڈ آپریشنز جو ہیں ان کو جو ہے مزید بڑھایا جائے؟ دیکھیں, اب بات جو ہے یہاں تک پہنچی ہے تو جتنے بھی ہمارے پولیٹیکل پارٹیز ہیں, سب کو اپنے اختلافات جو ہیں بالائے طاق رکھ کر بلوچستان کے مسئلے کو سنجیدگی سے لینا ہوگا. اور فیڈرل گورنمنٹ کے جو ہم شکر گزار ہیں, انہوں نے بلوچستان میں بڑے پیمانے پہ جو ہے ابھی اس وقت فنڈز دیے ہیں, ان کا فوکس بھی رہا ہے. پرائم منسٹر صاحب بھی, ہمارے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب بھی وقتاً فوقتاً بلوچستان آتے ہیں, اسٹے کرتے ہیں, بلوچستان کے مسائل کو خود دیکھ رہے ہیں, اور ان کی تمام تر سپورٹ ہمارے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم سب پولیٹیکل جماعتیں اور جتنے بھی ہماری صوبائی گورنمنٹ ہے, لوکل گورنمنٹس ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ ہے, تمام جو ہے ایک ہی پیج پر آ کر ایک جو ہے سنجیدگی کے ساتھ ان مسائل کو جو ہے حل کرنے کی کوشش کریں گے, اور جو روٹ کاز ہیں, جو محرکات ہیں, ان کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے. اور اس میں جو ہے ہماری جتنے بھی پولیٹیکل جماعتوں کی آپسی اختلافات ہیں, نظریے کا فرق ہے, اور بھی جو ہے سیاسی اختلافات ہیں, تو ان کو جو ہے بالا طاق رکھنا چاہیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ فیڈرل گورنمنٹ بھی اس معاملے پہ جو ہے صوبائی گورنمنٹ کے ساتھ ہے, اور براہ راست جو ہے ان کا سپورٹ ہمیں حاصل ہے. صوبائی گورنمنٹ سرفراز بگٹی صاحب کی جو ہے قیادت میں اس معاملے کو حل کرنے کی جو ہے سرتوڑ کوشش کر رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے آنے والے وقتوں میں ایک بہتر رزلٹ ملے گا. بہت شکریہ ظہور بلیدی صاحب جی, صوبائی وزیر ہمارے ساتھ موجود تھے, پوائنٹ آف ویو اپنا دے رہے تھے. شارٹ بریک ایک پروگرام میں شامل کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बयानिया बनाने के हवाले से मशहूर है, अब अपने ही बयानिए में फंस गई है। 8 फरवरी की तारीख सर पर है, लेकिन पीटीआई बानी की सेहत के मामले को जिंदा रखना चाहती है, जबकि तहरीक तहफ़्ज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत समझती है कि बानी की सेहत इतनी ख़राब नहीं जितना प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। और इस बयान के बाद पीटीआई का सोशल मीडिया उनके खिलाफ हो गया है और उन्होंने महमूद खान अचकज़ई को सोशल मीडिया पर सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। यूँ देखा जाए तो बानी की सेहत और ना ही पहिया जाम की कॉल पर यकसोई नजर आ रही है। और इसका एक सबूत तो खुद वज़ीर आला सोहेल अफरीदी हैं, जिन्होंने अचकज़ई की सरबराही में होने वाली सियासी मीटिंग की रुदात सवाबी के जलसे में सुनाई कि उन्हें भी इस पर बहुत गुस्सा है, लेकिन बड़ों ने हमारे हाथ कच्चे धागे से बांध रखे हैं जिन्हें तोड़ने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। मेरे पाकिस्तानियों, कल पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपके जज्बात हैं, जो आपका गुस्सा है, इससे 1000 गुना ज्यादा आपकी इस वज़ीर आला के जज्बात भी है और गुस्सा भी है। मेरे पाकिस्तानियों, हमारे बड़े हैं, हमारे बड़ों ने हमारे हाथ बांधे हुए हैं, लेकिन आपको भी बताता हूँ और उनको भी बताता हूँ कि ये हाथ कच्चे धागे से बंधे हुए हैं, इसको तोड़ने में हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। पार्टी के तर्जुमान शेख वकास अकरम भी इन रहनुमाओं में शामिल हैं जिन्हें बानी की सेहत के हवाले से तशवीश है और अचकज़ई की राय से मुतल्लिक इनके भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बहरहाल सवाल यह है कि क्या महमूद खान अचकज़ई को सियासी तौर पर तनहा किया जा रहा है या वो खदशा दुरुस्त साबित होगा, जिसका इजहार इख्तियार वली खान ने हमारे प्रोग्राम में 18 जनवरी को किया था कि नोटिफिकेशन के बाद अचकज़ई का काउंटडाउन शुरू हो गया है, वो बामुश्किल 2 महीने ही निकाल पाएंगे। इमरान साहब जो है उनकी जिंदगी में उसमें कंसिस्टेंसी नहीं है। ये महमूद खान अचकज़ई साहब को भी मालूम है कि वो उनके मंजूर नज़र क्यों हुए। उनका ये ख्याल था कि हम महमूद खान अचकज़ई को हम अपोजिशन लीडर नहीं बनाएंगे, अब हमने बना दिया है। ठीक। अब आप देख लें कि जिस दिन से उनकी नोटिफिकेशन हो गई है, उनकी काउंटडाउन शुरू हो गई है। बड़ी मुश्किल से ये कोई 2 महीने अगर निकाल ले तो ये बड़ा अच्छा ही होगा। पीटीआई की सोशल मीडिया ब्रिगेड से मुतालिक एक वाकया रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत भी बताते हैं कि बैरिस्टर गोहर की तरफ से टेलीफोन ना करने के मामले पर अलीमा खान ने उनके खिलाफ सोशल मीडिया टीम को मुतहर्रिक कर दिया था। गौर को तो उस दिन अडियाला जेल के सामने मोहतरमा अलीमा खानम ने कहा कि भाई मेरा नाम ECL पे है, तो आप आर्मी चीफ को फ़ोन करें ताकि मेरा नाम ECL से हटा दे। जिस पे बैरिस्टर गौर ने उन्हें कहा कि न ये उनका काम है और न मैं उनको फ़ोन कर सकता हूँ और न मैं ऐसे अवामिल पे कोई दखलकारी कर सकता हूँ। जिस पर मोहतरमा ने कहा कि मुझे पता है कि आप किस किस चीज़ के लिए फ़ोन करते हैं। तो बैरिस्टर गौर ने जवाब दिया कि ये आप मुझे बदनाम कर रही हैं। इसका फ़ौरन नतीजा ये निकला कि इन्होंने जनाब अली मोहतरमा अली खान ने सोशल मीडिया ब्रिगेड को पीछे डाल दिया कि बैरिस्टर गौर ने खान से मुलाकात से इनकार कर दिया। सवाल यह है कि पीटीआई में बयानिया कौन बनाता है, कौन फैलाता है, और इस सब में पीटीआई की सोशल मीडिया टीम क्या इतनी ताकतवर है कि वो किसी को चाहे हीरो बना दे और जिसको चाहे जीरो कर दे। इसी हवाले से हमारे साथ तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं शफी जान साहब, मामले खसूसी इत्तलात KP मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शफी भाई वक्त देने के लिए। जानना आपसे ये चाह रहे हैं कि अभी एग्जैक्टली गवर्नमेंट के एंड पे आपका क्या तय पाया, क्या डिस्कशन हुआ, फिर धरना आपने एक आध रात का दिया तो उसके बाद फिर उस पर भी कोई लाहे अमल नहीं सामने आया, अभी क्या प्लान कर रहे हैं, क्या फोर्सी कर रहे हैं? सबसे पहले फाद साहब आपका शुक्रिया। जहाँ तक धरने की बात है, और इससे देखिए फाद साहब, इमरान खान साहब की सेहत से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कोई चीज़ नहीं है हमारे लिए। हम वहाँ भी ये बात कर रहे थे और आज भी हम यही बात कर रहे हैं। धरना भी इसलिए वहाँ पे था कि एक तो जुमेरात का दिन था और जुमेरात के दिन अदालती हुक्म के मुताबिक पार्टी की लीडरशिप और इमरान खान साहब के जो रुफ़का हैं उनसे मुलाकात कर सकते हैं। उसी मुलाकात की तनाजुर में CM खैबर पख्तूनख्वा का नाम लिस्ट में था, मीना खान अफरीदी साहब का नाम लिस्ट में था, मेरा नाम लिस्ट में था। तो हम वहाँ पे 2 बजे पहुँचे और 2 बजे जब पहुँचे तो हमने यही बात उनसे की कि ये आज मुलाकात का दिन है और इन लोगों के नाम लिस्टेड है, तो लिहाजा आप पैगाम भिजवा दें ताकि मुलाकात हो सके। लेकिन वही हुआ जो पहले हो रहा था कि मतलब वही हुकूमत हरदर्मी पे ठहरी हुई है। उससे पहले आपने देखा होगा कि असदुल्ला खान साहब ने न्यूज़ ब्रेक की थी इमरान खान साहब को पिम्स लाने की। उसके बाद जब इस पे बाज़गश्त शुरू हुई तो वफाकी हुकूमत ने शुरू में इससे इनकार किया हमेशा की तरह और बाद में इकरार किया। जुमेरात की सुबह जो इनके वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की। तो जब तस्दीक हुई तो एक तशवीश की लहर पूरे पाकिस्तान में दौड़ गई। तो हमने जब वहाँ अडियाला गए और अडियाला में जब 4 बज गए
تو ہم نے ان سے یہی کہا کہ ان کے ڈاکٹرز کو ہم نے لاہور سے بلا لیا تھا، ذاتی جو معالج ہیں عمران خان صاحب کے، ہم نے ان سے یہی ریکویسٹ کی بالکل آپ پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات نہ کروائیں، ان کی فیملی کی ملاقات آپ نہیں کرانا چاہتے نہ کروائیں، نہ ہی کسی وکیل کی آپ ملاقات کروائیں، بالکل آپ وہ بھی نہ کروائیں، لیکن ان کا جو بنیادی حق ہے کہ ان کا ایک ذاتی ڈاکٹر جو باہر بیٹھا ہوا ہے وہ اس کو اندر جانے دے، تاکہ وہ عمران خان صاحب کے صحت کے بارے میں ان سے دریافت کرے، ایک ان کا چیک اپ کرے اور رپورٹ مرتب کرے۔ اگر تسلی بخش ہوئی تو ہم اٹھ کے گھر واپس چلے جائیں گے۔ ٹھیک لیکن وہی ٹھیک ہوا جو ہم عموماً ہوتا ہے، نہ انہوں نے کسی ڈاکٹر کو اجازت دی، نہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات ہوئی، تو وہاں پہ دھرنا شروع ہوا۔ دھرنا رات 3 بجے تک وہاں جاری رہا۔ اس کے بعد ہماری ادھر ہی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس ہوا، جس میں تمام ایم پی ایز، ایم این ایز، سینیٹر جو وہاں پہ موجود تھے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور باقی لیڈرشپ بھی وہاں پہ موجود تھی، اور سب نے مشترکہ یہ فیصلہ کیا کہ یہاں بیٹھنے کا مزید فیصلہ نہیں ہے۔ ہم صبح 9 بجے سپریم کورٹ کے سامنے جائیں گے اور سپریم کورٹ کو یہ درخواست دیں گے کہ وہ سٹیپ فارورڈ کریں اور اس معاملے میں اور ایک ذاتی معالج کی ملاقات کی اجازت دیں۔ اور وہ ہم جب سپریم شفیع جان کورٹ صاحب، گئے، اب رپورٹ مل گئی آپ کو؟ آپ تک پہنچی رپورٹ نہیں پہنچی؟ وہی میں فاضل صاحب میں وہی اسی پہ آ رہا ہوں۔ جی سپریم پلیز۔ کورٹ جب ہم پہنچے تو رجسٹرار سے سلمان اکرم راجہ صاحب کی ملاقات ہوئی، اور ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے درخواست ریسیو کی، ٹھیک اور یہ بتایا گیا کہ آپ باہر انتظار کریں، ہم اس درخواست پہ رسپانس دیں گے۔ رائٹ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہاں بیٹھے ہوئے تھے، تمام 200 سے زیادہ پارلیمنٹیرینز وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، پنجاب سے، سندھ سے، کے پی سے، سینیٹرز، ایم این ایز وہاں پہ موجود تھے۔ پورا دن وہاں پہ گزر گیا۔ 4:30 بجے کے قریب سلمان اکرم راجہ صاحب کو اندر بلایا گیا، اور وہاں یہ بتایا گیا کہ ہم آپ کو ملاقات کی اجازت تو نہیں دے سکتے، البتہ جو پیمز میں جو ان کا علاج ہوا ہے وہ اس کی رپورٹ ان کی فیملی کو دے دیا جائے گا۔ لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ ہے فہد صاحب کہ پیمز میں ریٹینا کا کوئی اسپیشلسٹ نہیں ہے۔ ریٹینا جو عمران خان صاحب کو جو اس وقت تکلیف ہے، تو ان کو ریٹینا کا اسپیشلسٹ کی ریکوائرمنٹ تھی، اب پیمز میں وہ اسپیشلسٹ ہے ہی نہیں۔ پھر جو پروسیجر یہ بتا رہے ہیں 20 منٹ کا، تو ہم نے جب ڈاکٹر سے بات کی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پروسیجر 20 منٹ تو نہیں، کم سے کم اس پہ 2 سے 3 گھنٹے لگتے ہیں، انستھیزیا دیا جاتا ہے، ٹیکے کا استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو تشویشناک ہیں۔ پہلے یہ کہ ملاقات کو چھپانا، دوسرا یہ کہ ان کی فیملی کو نہ بتانا، پھر جب باز گشت شروع ہوئی، پھر 5 دن بعد تصدیق کرنا، اب ذاتی ڈاکٹر کو اندر نہ جانے دینا، یہ تمام چیزیں تشویشناک ہیں۔ اچھا شفیع جان صاحب، ابھی پارٹی کیا سوچ رہی ہے پھر؟ اور دوسرا، محمود خان اچکزئی صاحب کا جو سٹیٹمنٹ آیا، انہوں نے کہا کہ بھئی ہیلتھ کو تو ایویں ہی پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے، اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، ہمارا فوکس 8 فروری ہونا چاہیے، ہیلتھ ان کی، اس کو پروپیگنڈا زیادہ کیا جا رہا ہے۔ اس بات کو آپ پھر کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، پارٹی کے اندر 2 اسکول آف تھاٹس ہیں۔ ایک اسکول آف تھاٹ کا یہ ہے کہ اس پہ جو ریاکشن ہے یا جو احتجاج کی کال ہے یا جو بھی اس پہ رسپونڈ کرنے کا ٹائم ہے، وہ جلد از جلد دیا جائے۔ محمود خان اچکزئی صاحب یہ سوچتے ہیں کہ 8 فروری کو یہ ساری چیزیں انٹیکٹ ہے، جیسے 8 فروری کا ہمارا احتجاج، تو اس چیز کو 8 فروری کے ساتھ منسلک کیا جائے۔ محمود خان اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے ہی ذمہ داری دی ہوئی ہے تحریک کے حوالے سے، مذاکرات کے حوالے سے۔ تو محمود خان اچکزئی اس وقت ہمارے اپوزیشن لیڈر ہے، تو محمود خان اچکزئی صاحب کے مطابق کہ ان کی جو صحت ہے وہ ان کے ذرائع کے مطابق کہ وہ ان کی صحت بہتر ہے، لہٰذا ہمیں 8 فروری پہ فوکس کرنا چاہیے۔ تو وہ ویڈیو میسج جو تھا وہ اس تناظر میں تھا۔ اچھا دوسرا شفیع جان صاحب، ابھی 8 فروری کی پلاننگ ایک تو میں جاننا چاہ رہا ہوں، وہ کیا پلان آپ کر رہے ہیں؟ دوسرا، آپ کی طرف سے کارڈز مسلسل کچھ اتنے غلط کھیلے گئے ہیں کہ گورنمنٹ نے بالکل آپ کو کنسیڈر کرنا چھوڑ دیا۔ پہلے تو بات ہوتی تھی کہ عمران خان صاحب کی آپ نے رہائی کروانی ہے، اب ملاقات بھی نہیں کرواتے، اب معالج بھی اندر نہیں جا پاتے، آپ کو بتاتے بھی نہیں کہ وہ پمز لے کے گئے ہیں۔ یہ نوبت کیوں اب تک آ چکی ہے؟ اس میں آپ کے اینڈ پر پولیٹیکلی کہاں لوپ ہولز ہیں کہ گورنمنٹ نے آپ کو کنسیڈر کرنا ہی چھوڑ دیا ہے؟ اس میں یا پارٹی کے اندر ڈویژن اتنی ہے کہ اس کی وجہ بھی بن رہی ہے؟ ایگزیکٹلی آپ کی ذاتی کیا فیلنگ ہے ان ساری چیزوں کو لے کر؟ دیکھیے، جہاں تک 8 فروری کا تعلق ہے تو محمود خان اچکزئی صاحب نے تحریک تحفظ آئینی پاکستان جو ان کے وہ سربراہ بھی ہیں، انہوں نے کال دی ہوئی ہے شٹر ڈاؤن کی اور پہیہ جام کی، جس کو تحریک انصاف بیک کرے گی۔ کل ہمارے پارلیمانی اجلاس ہیں جس میں سی ایم سہیل آفریدی صاحب دونوں اجلاسوں میں شرکت کریں گے۔ پہلا اجلاس 2:30 بجے ہے کے پی ہاؤس، جس میں تمام ایم این ایس کو بلایا گیا ہے، اور پھر شام کو خیبر پختونخوا میں سی ایم ہاؤس میں 6 بجے صوبائی پارلیمانی اجلاس ہے، اور وہاں پہ 8 فروری کے متعلق تمام تر ہدایات پارلیمنٹیرینز کو دیے جائیں گے اور ان کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ اور جہاں تک 8 فروری کا تعلق ہے تو شٹر ڈاؤن ہوگا، پہیہ جام ہوگا پورے پاکستان میں، اور تحریک انصاف
इंसाफ महमूद खान अचकज़ई साहब की जो कॉल है उसको बैक करेगी। जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है कि मुलाकात से रिहाई से बाद मुलाकात पे और मुलाकात से बाद अब जो एक सिनेरियो क्रिएट हुआ है इमरान खान साहब के सेहत के बारे में और उनको ज़ाती नॉलेज भी अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। देखिए फ़ाद साहब, बात बड़ी सिंपल है। आपने देखा होगा जब हमारी गवर्नमेंट थी, जब नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स का मसला बना, तो कैबिनेट के सामने जब ये चीज़ आई तो बुनियादी हुकूक को मद्देनज़र रखते हुए हमने उनको उनके पसंद की मुल्क दिया, उनके पसंद का हॉस्पिटल दिया और वो लंदन चले गए और वहाँ पे उन्होंने इलाज भी नहीं कराया। 2 साल वो वहाँ पे मुकीम रहे और वहाँ पे वो पॉलिटिकल एंगेजमेंट भी कर रहे थे, तकरीर भी कर रहे थे, इदारे के सरबराह के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे, सेनेट के टिकट भी बांट रहे थे। और फिर आपने ये भी देखा होगा कि शहबाज शरीफ की जब गवर्नमेंट थी तो पूरी कैबिनेट लंदन जाती थी और उनसे मुलाकातें होती थी। तो एक मंजर आपने ये देखा। अब दूसरा जो मंजर है वो ये है कि इमरान खान साहब को उनका बुनियादी जो हक है कि इनका जाती डॉक्टर जो है वो अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। आपने ये भी देखा होगा कि 2 दिसंबर से उनसे कोई मुलाकात नहीं हुई, 16 अक्टूबर से वकीलों की मुलाकात नहीं हुई, पॉलिटिकल लीडरशिप को भी महीनों अच्छा, हो गए आखिरी कि उनकी बात मुलाकात शफी नहीं जान हुई। साहब, आखिरी बात जो मैं आपसे समझना चाह रहा हूँ, जो सुहेल अफरीदी साहब हैं उन्होंने कहा कि हमारे बुजुर्गों ने हमारे हाथ जो हैं वो बांध रखे हैं कच्चे धागे से। तो ये वो महमूद खान अचकज़ई साहब की तरफ इशारा कर रहे हैं, बुजुर्ग वही हैं, ये दो नैरेटिव्स की तरफ बेसिकली इशारा है, या इस स्टेटमेंट को आप किस नज़र से देखते हैं? अगर आपसे कहें कि इसकी नहीं, तशरीह देखिए, कर दें महमूद इसे। खान अचकज़ई साहब पे हमें पूरा इत्तेमाद है। राइट, वो हमारे अपोजिशन लीडर है, उनको राइट, इमरान खान साहब ने ही ज़िम्मेदारी दी है और तहरीक इंसाफ में जो इमरान खान का फ़ैसला होता है वो फाइनल फ़ैसला होता है, तो हमें पूरा इत्तेमाद है उन पे। जहाँ तक सुहेल आफरीदी साहब की स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं, मज़ीद सख्तियाँ बढ़ाई जा रही है, उनको बुनियादी हुकूक नहीं मिल रहे, उनसे मुलाकात नहीं हो रही, आइसोलेशन में डाला गया है, उनकी सेहत का मसला बना हुआ है, पिम्स हॉस्पिटल लाया गया तो ये मुजरमाना फ़ेल के मुर्तकिब हो चुके हैं। ना फैमिली को बताया गया, ना ज़ाती डॉक्टर को बताया गया। फिर जो प्रोसीजर हुआ वो ये 20 मिनट बता रहे हैं, वो 2.5 से 3 बहुत घंटे का शुक्रिया प्रोसीजर है। मुआवने खुसूसी इत्तलात शफी जान साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे थे। प्रोग्राम में ब्रेक एक शामिल करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आइंदा 24 घंटों में पाकिस्तानी टीम की T20 वर्ल्ड कप में शिरकत से मुतल्लिक फैसला भी मुतवक्किर है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने पीर तक की डेडलाइन दी थी कि आया कौमी टीम वर्ल्ड कप खेलने श्रीलंका जाएगी या नहीं। आज इस इशू पर इनकी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से दूसरी मुलाकात शेड्यूल है, जिसमें हतमी फैसला किए जाने का कव्वे इम्कान है। गुज़श्ता रोज़ वर्ल्ड कप के हवाले से कौमी टीम की किट की रूनुमाई होना थी, जिसे नागुज़ीर वजूहात की बिना पर मनसूख कर दिया गया था। ज़राए के मुताबिक वर्ल्ड कप ना खेलने की सूरत में पीसीबी ने प्लान तैयार किया है, जिसके तहत लाहौर में 4 टीमों का टूर्नामेंट होगा। इसी हवाले से बात करने के लिए साबिक कप्तान कौमी टीम, हमारे साबिक टेस्ट क्रिकेटर, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सलमान भट्ट साहब मौजूद हैं। भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। भट्ट साहब, एक तो जानना ये था कि बड़ी अच्छी फतह पाकिस्तान ने हासिल की, 7 साल बाद जो है वो सीरीज़ भी जीती, इस पे क्या टेक है? बाद में फिर एग्जैक्टली हमें पूछना है कि वर्ल्ड कप का आप क्या देख रहे हैं, पाकिस्तान क्या फैसला ले सकता है जो मंडे को एक्सपेक्टेड है? भट्ट साहब देखिए, मेरा ख्याल है कि कोई भी जीत जो है वो आपकी एतमाद में इजाफा करती है और ऑस्ट्रेलिया की बहरहाल टीम है ये, ऑल्दो कि उनके 2-4 की प्लेयर नहीं खेल रहे, लेकिन स्टिल इट्स अ गुड यूनिट और पाकिस्तान ने उनको बड़ा कन्विंसिंगली कह लिया इस सीरीज में बीट किया है। तो आई थिंक कि पाकिस्तान के लिए अच्छा है मूविंग इनटू द वर्ल्ड कप। लेकिन पाकिस्तान की जो आगे वर्ल्ड कप कैंपेन की आपने बात की और इस सीरीज का जो रिलेशन है कि पाकिस्तान एक टिपिकल तरह की पिच के ऊपर थ्राइव कर रहा है और वो है स्लो लो स्पिन। अगर तो पाकिस्तान को यही कंडीशंस मिलती रही तो हो सकता है पाकिस्तान बहुत लीथल टीम हो जाए वर्ल्ड कप के अंदर। और अगर कंडीशंस में बैटिंग फ्रेंडली पिच बन गई जिसपे बॉल इतना टर्न ना हुआ जो कि हो भी सकता है, तो फिर हमारे इश्यूज होंगे। तो भट्ट साहब, ये आज इन्होंने थोड़ा ऑर्डर चेंज भी किया था, फ़खर जमान ओपन करवाए, जो साहबजादा फरहान है उनकी जगह, फिर नाफे भी टीम में शामिल किए। तो ये आप किस तरह देख रहे हैं? और ख़ास तौर पे जितने भी क्रिकेटिंग एक्सपर्ट्स हैं, और आपका तो बहुत बड़ा नाम है इसमें, ये कह रहे हैं चौथे नंबर पे बाबर कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये सारा मैकेनिज्म थ्योरेटिकली इस पे गाइड कीजिए प्लीज़। देखिए, बिल्कुल बाबर को जिस नंबर पे हम लोग ले गए हैं, उनको कह लीजिए कि वहाँ पर उनका जो थ्राइव करने का चांस है वो रिलेटिवली कम है, क्योंकि वो एक टच प्लेयर है, वो स्लॉगर है नहीं, वो हिटर है नहीं, वो प्रॉपर बैट्समैन है। वो ओपनिंग के ऊपर आके पावर प्ले को, बॉल्स को पंच करना, उसको कट करना, फ्लिक करना, गैप्स के अंदर खेलना, ये उनका आर्ट है। लेकिन जब आप उन्हें कहते हैं कि आप पावर हिटर की तरह अपनी गेम करें,
وہ ان کا حصہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں پر ان کی اسٹرگل ہے. اب جتنا اسے آرڈر میں نیچے لے جائیں گے اس کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. تو اسی طرح فخر زمان بھی جب نیچے آ کے کھیل رہے ہیں, کچھ جگہوں پہ تو انہوں نے جسٹیفائی کیا, نمبر 5 پہ آ کے بڑا تیز کھیلے اور سروائیو بھی کیا پاکستان نے ان دنوں ساؤتھ افریقہ کے خلاف. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں پھر اسی نمبرز پہ, چوتھے پہ اور فخر 5ویں پہ, یا فخر پھر اوپننگ کریں, صاحبزادہ فرحان پھر کدھر آئیں گے؟ یہ اس طرح کی مطلب کھچڑی سی تھوڑی پکی ہوئی ہے. جی ہاں, اگر آپ کہیں کہ ایبسلوٹ کلیئرٹی کسی کو ہے تو وہ آپ نہیں اشارہ دے سکتے, اسپیشلی جب آپ فخر کی, بابر کی بات کرتے ہیں ٹیم کے اندر. اور ظاہر ہے جس نمبر سے یہ باہر ہوں گے, باہر سے آنے والا بھی اسی نمبر پہ آئے گا. وہ کسی سیٹ پلیئر کو اس کی جگہ سے تو ہلانا عقل مندی نہیں ہے. تو اس میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. یہ ریسنٹ چینجز ہیں. بابر 1 ڈاؤن پہ تھے آج تک, اس سیریز میں وہ 2 ڈاؤن پہ آ گئے. آگا نمبر 3 پہ اچھا ضرور کھیل رہے ہیں, وہ اچھا, ان کے لیے اچھا ہے. لیکن بابر 4 پہ کیا کریں گے یہ تو آپ کو ٹیم مینجمنٹ ہی بتا سکتی ہے. اور آغا نے, سلمان آغا صاحب نے بڑا امپروو کیا, نمبر 1 ڈاؤن آ کے انہوں نے اپنے آپ کو شو بھی کیا بڑے اچھے سے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ان کی جو وہ تو تیز کرکٹ ہی کھیلتے تھے تو ویسے سلو ڈاؤن کیا ہوا تھا. کچھ کہتے ہیں نہیں, انہوں نے اس کو ٹیکنیک اپنی امپروو کی ہے. اب آپ اس کو بتائیے کہ ایگزیکٹلی کیا مہینے ایک کے اندر ٹیکنیک امپروو ہو جاتی ہے؟ دیکھیں چیزیں بہتر کی جا سکتی ہیں, لیکن آگا نا اسپنرز کو شروع سے اچھا کھیلتے ہیں. اسپنرز کے اوپر ان کے پاس کافی شاٹ ہے, ایکسٹرا کور میں مارتے ہیں, سویپ اچھی مارتے ہیں, کٹ لیٹ کھیلتے ہیں. ٹھیک ہے, نکل کے قدموں کا استعمال اچھا کرتے ہیں. تو یہ سارے ایٹریبیوٹس اگینسٹ اسپن بولنگ کین بی ویری سکسیزفل, اور اس نے بہت عمدہ کھیلا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بٹ اگین یہ ساری اپروچ, یہ ساری آؤٹ کم, یہ کنڈیشنل ہے. یہ کنڈیشن سرٹن ہے جو پاکستان کو الٹیمیٹلی سوٹ کر رہی ہیں, اور باقی ٹیموں کے لیے شاید باہر کی آسٹریلیا, انگلینڈ, ساؤتھ افریقہ, یہ ٹیمیں یا ویسٹ انڈیز ہو گئی, نیوزی لینڈ, یہ ان پچز پہ تھرائیو نہیں کرتے. تو بڑا ڈیپینڈ کرے گا کہ پاکستان کن پچز کے اوپر ورلڈ کپ میں کھیلتا ہے. اور شاداب کی واپسی کو کیسے دیکھتے ہیں؟ خیر کل والے میچ میں تو وہ اچھا کم بیک بھی تھا ان کا, رائٹ پلیس پہ ایک لیگ اسپنر کی بال جہاں گرنی چاہیے وہاں کچھ بالز ان کے گرے, جس نے بولڈ بھی کیا. تو ان کی واپسی کو کس نظر سے پھر آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ابھی ان پہ جب پریشر آئے گا نا, جب وہ کسی صحیح سچویشن میں آئیں گے تو تب ہم اس پہ بات کر سکتے ہیں. اوپر کنولی کو تو کل دیکھ کے ایسا لگ رہا تھا کہ انہیں کل ہی بیٹ ملا کہ جاؤ کھیل لو جا کے. جس طرح کی انہوں نے شاٹ کھیلی ہے وہ گیند پہ, ٹھیک ہے ایک اچھا گیند تھا, لیکن وہ تو بالکل ہی مطلب کہہ لیجیے کہ ایسا لگا انہیں کھیلنا ہی نہیں آتا جس طرح وہ آؤٹ ہوئے. سو شاداب کا کم بیک اچھا ہے, ابھی تک بال انہوں نے ٹھیک کیے ہیں, لیکن پریشر سچویشن ابھی ڈیل نہیں کی ہے انہوں نے. پتہ لگے گا جب وہ کسی اچھے بیٹسمین کو وہاں پر اس کی بیٹنگ کنڈیشن کے اندر بال کریں گے. یہاں پر تو اسپنر چھائے ہوئے ہیں والی کنڈیشنز میں. آخری بات بٹ صاحب, یہ اب پاکستان کیا فیصلہ کرنے جا رہا ہے آپ کی دانش میں؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ یہ جائیں گے نہیں جائیں گے, کیا فیصلہ ہوگا؟ جانا چاہیے جی پاکستان کو, میرا تو یہی خیال ہے. باقی گورنمنٹ اپنا کام بہتر سمجھتی ہے, جو بھی وہ فیصلہ لیں گے ہم تو اپنے ملک کو ہی بیک کریں گے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایز اے کرکٹر, ایز پلیئرز, ہمیں جانا چاہیے جیت کے, اس جیت کو اپنے نام پہ اور بنگلہ دیش کے نام کر دیں. یہ بھی ایک طریقہ ہے. اگر آپ انڈیا کا میچ نہیں کھیلنا چاہتے وہ بھی ایک طریقہ ہے, لیکن پورا ورلڈ کپ بوائے کاٹ کرنا آئی ڈونٹ تھنک سو. بہرحال میرے سامنے ساری چیزیں کلیئرٹی سے پڑی نہیں ہوئی کہ میں پکٹ چوز کر کے آپ کو بتا دوں کہ ایسا کرنا چاہیے. سو یہ جن کے سامنے ہر چیز ہے, ریپرکشنز بھی جن کے سامنے ہیں, جن کے سامنے ساری اوبلیگیشنز بھی آئی سی سی کو لے کر, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. تو ان کو بہتر پوزیشن میں. آپ کا مشورہ پھر ہے کہ ہر صورت جانا چاہیے اور جا کے پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے, جیت پھر بنگلہ دیش کے نام کرنی چاہیے؟ یہ ایک صورت ہو سکتی ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ ہر صورت جانا چاہیے. رائٹ. بہت شکریہ سلمان بٹ صاحب جی, سابق کپتان قومی ٹیم کے ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. فہد شہباز خان کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.